اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں یہ لڑکی رحمت ہے رحمت ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ابتلی بہذہ البنات کن لہ سترا من النار. اس حدیث کے اوپر ذرا غور کریں محترم ناظرین, ذرا سوچیں کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لڑکیوں کو زندہ درگور کرنے کی دور کی بات ہے. اگر کوئی آدمی لڑکی کو صحیح طور پر اگر تربیت دے دیتا ہے اور اس کو شادی کر دیتا ہے, اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دو لڑکیوں سے کسی کو آزمایا گیا کن لہ سترا من النار, تو یہی لڑکیاں جہنم کی جانے سے اس کو بچا لیں گی, یہ آڑ بن جائیں گی, اللہ سے کہیں گی کہ اللہ یہ ہمارے باپ ہیں, اے اللہ اس نے دنیا کے اندر مجھے تربیت دی تھی, اے اللہ اس نے مجھے دنیا کے اندر اسلام سکھایا تھا, اے اللہ اس کو جہنم میں جانے نہ دو. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.